السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سیٹرڈے مارننگ 18th آف جولائی 2020. تو آئیے میرے ساتھ آ جائیے واک کرنے کے لیے ایز یوزول. تو انشاءاللہ واک کریں گے آج ہم لوگ 3-4 کلو میٹر اور 5 کلو میٹر اور جان بنائیں گے, بس انجوائے کریں گے لائف کو. اور کیا ہے, واک از دا بیسٹ ایکسرسائز, بہت بیسٹ ایکسرسائز ہے. تو اس کو جاری رکھیں آپ میرے ساتھ ساتھ. اور بس یہ دیکھیے کتنا خوبصورت سینری بھی ہوتی ہے, گرین ہرے ہرے درخت آنکھوں کو اچھے لگتے ہیں الحمدللہ. اور اللہ کا شکر بھی ادا کرنا چاہیے کہ اللہ نے ہم کو زندگی عطا فرمائی. اگر زندگی اللہ تعالیٰ نہیں دیتا تو ہم کیا کرتے. ہم نے تو نہیں کہا تھا اللہ تعالیٰ سے زندگی دینے کے لیے, اس نے خود یہ تحفہ دیا ہے. تو اس کو انجوائے کریے قاعدے سے, غیر قانونی طریقے سے نہیں, غیر اسلامی غیر قانونی نہ ایسے نہیں, اسلام کے انڈر میں رہتے ہوئے انجوائے کریے لائف کو. اور دعا کیجئے سب کے لیے انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم تنزیل العزیز الرحیم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي للأذقان فهم مقمحون.